سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر ایف آئی اے سائبر کرائم ونگ نے سوشل میڈیا پر ججز، حساس اداروں اور حکومتی عہدیداروں کے خلاف توہین آمیز مواد اپلوڈ کرنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ترجمان ایف آئی اے کے مطابق ملزم عبد الوحید کو سیالکوٹ سے گرفتار کیا گیا۔ ملزم کے قبضے سے موبائل فون اور دیگر مواد بھی برآمد ہوا ہے۔ ایف آئی اے نے کارروائی میں ملزم کے زیر استعمال فیس بک اکاؤنٹ سمیت دیگر سماجی رابطے کے پلیٹ فارمس پر موجود اکاؤنٹس بھی حاصل کر لیے ہیں۔ ترجمان ایف آئی اے کے مطابق ملزم سوشل میڈیا پر ججز، حساس اداروں اور حکومت کے حوالے سے توہین آمیز و من گھڑت مواد شیئر کرتا تھا، جسے عدالت میں پیش کر کے مزید تفتیش کے لیے جسمانی ریمانڈ حاصل کر لیا گیا ہے۔